पंजाब यूनिवर्सिटी ज़ूलॉजी डिपार्टमेंट हनी बी रिसर्च गार्डन पहुंचे। हेड ऑफ डिपार्टमेंट प्रोफेसर नबीला रूही ने असातिज़ा के हमरा इस्तकबाल किया। शहद की मक्खियों के डंक से बचने के लिए बी व्हील पहनाया गया। आपको बी व्हील पहनाया सर हमने, ये मक्खियों से आपको जो है ना बचाता है। ग्लव्स पहने हुए हैं, आपकी बाकी बॉडी सारी कवर्ड है। आजकल वैसे ही सर्दी है इसलिए मक्खियाँ डॉर्मेंट हैं। मक्खियाँ आजकल बिल्कुल भी नहीं एक्टिव नज़र नहीं आएंगी आपको जब तक उनको छेड़ेंगे नहीं। ये गर्मियों में बहुत एक्टिव होती है, इनका नंबर बहुत ज़्यादा होता है। हमने तो सुना है कि कई दफ़ा ये 5-5, 6-6 बंदे मर जाते हैं मक्खियों के काट। जी, वो वाइल्ड जो डूमना मक्खी है हमारी यहाँ पे, एपिस डॉर्सेटा उसको कहते हैं, वो वाली मक्खी जो है ना, वो जब बाहर उसको कोई छेड़ता है, कोई प्रॉब्लम करता है, तब वो हमला करती है और वो बहुत जहरीली। शहद की मक्खियों की जदीद तरीके से अफजाइश की जा रही है। ये धुआं बेटे क्यों दे रहे हैं? जब स्मोक देते हैं ना तो ये मक्खियाँ इमरजेंसी डिक्लेयर समझती हैं कि हमारे ऊपर हमला हो गया, कोई शहद चोरी करने आ गया। वो उसी वक्त अपना जो हनी जमा किया हुआ है उसको इकट्ठा करना शुरू कर देती है, खाना शुरू कर देती है। मक्खियों को अंदाजा है कि शहद बड़ा खजाना है इनका, वही उनका खजाना है। ये जो आपने हाइव बनाया हुआ है ये कैसे बनता है? लकड़ी के भी बनते हैं। ये जो ऊपर टॉप इसका हमने लगाया हुआ है ये है उसका जो थर्मोपोर होती है। और इनकी एंट्री कहाँ से है? इनकी एंट्री दूसरी तरफ है, वो उस तरफ से आपको दिखाते हैं। उनको पता चल जाता है कि ये इस तरह से रास्ते से आना है? जी जी, उनको फिक्स पता है, उनको अपने हाइव का भी पता है। इस हाइव की मक्खी जो है इस हाइव में नहीं जाएगी, ये अलग अलग अपने अपने हाइव में, जहाँ से निकलना है उसने वहीं जाना है वापस। इनकी स्मेल होती है कि आंखें होती हैं, क्या होता है? सारे वर्कर्स के अंदर फेरामोन्स हैं, केमिकल्स हैं। वो फेरामोन जो है इस क्वीन का इस वाली क्वीन से डिफरेंट है। दूसरा इनकी जगह का होता है कि जिस जगह पे है वहीं पे आएगी। इसका जीपीएस सिस्टम है अपना, इसने अच्छा जीपीएस सिस्टम है इसके अंदर, बिल्कुल वो है नर्वस सिस्टम में। यहाँ से उड़ेगी, अपना सन का एंगल लेगी, जहाँ जा रही है इसने वहाँ से उसी एंगल पे सन के साथ वापस आ, सूरज के साथ है। इसीलिए भूल भी जाती हैं इस मौसम में, धुंध है, अब सूरज नहीं है, अब ये भूल जाएंगे। अब ये बहुत सारी मक्खियाँ जो है हमें भी भूल जाए। ये जो होता है ना सर फार्मर, उसके बेसिक जो 2 चीज़ें हैं ना, उसका ये बी वेल और ये हाइव टू। ठीक है। ये जिसके पास नहीं है वो फार्मर नहीं होता, बी कीपर नहीं। ये बॉक्स कितने का आता है? अच्छी लकड़ी का है तो ये 20,000 का भी होगा। ये वाला जो ऊपर टॉप पड़ा हुआ है ये 26,000, 28,000। ये महंगा है, मुख्तलिफ कीमत है मटीरियल के हिसाब से। चले खोले। एक जो छत्ता है इसमें कितनी मक्खियाँ होती हैं अंदाजन? एक छत्ते में 20,000 तक मक्खियाँ, इससे ज़्यादा भी हो सकती हैं, डिपेंड करता है कि कितनी जो है ना वो। ये अब शहद लगा हुआ है? ये अब शहद है। अब ये आप सुपर उठाएं, ऊपर से सुपर उठाएं, नीचे मलका के पास जाएं। ये कितनी किस्म की मक्खियाँ होती हैं जी? इसमें 3 किस्म की। कौन कौन सी? एक तो इसमें क्वीन है जो एक ही होती है नॉर्मली, दूसरे इसमें वर्कर हैं जो मेजॉरिटी में है, तीसरे इसमें ड्रोन्स। ड्रोन जो है वो सीजन के हिसाब से है, जब मलका न्यू बनती है फर्टिलाइजेशन के लिए ड्रोन चाहिए, उसके अलावा उसका कोई काम नहीं है। उसके खट्टू जिसको कहते हैं, उसके माउथ पार्ट्स नहीं है, वो खा नहीं सकता, वर्कर ने खिलाना है उसको। वो कैसे खिलाता है? उसके मुंह में वो अपने, हाँ जी, उसके मुंह में डालते हैं। क्वीन को भी खिलाते हैं वर्कर। अच्छा, क्वीन भी खुद नहीं खाती। जब ड्रोन फर्टिलाइजेशन हो जाती है, सीजन आउट होता है, फूड कम होती है, उस वक्त फीड बंद कर देते हैं वर्कर ड्रोन्स की, खट्टू को फारग कर देते हैं, वो सारे मर। चले जी, हमें दिखाएं खट्टू कौन से हैं और मलका कौन सी है? निकालें। जो क्वीन है उसका सेल बड़ा होता है। अच्छा, पहले से ही वर्कर को पता है कि अब क्वीन नहीं है, हमने क्वीन बनानी है, तो वो सेल 9 mm का जो है वो बनाती है, बड़े साइज का। बड़े साइज। जो वर्कर है उनके लिए 6 mm के सेल होते हैं, मिलीमीटर। अच्छा, इनके साइज का फर्क है? साइज का। क्वीन बड़ी होती है साइज में, उसकी फीड अलग है। अच्छा, उसकी फीड भी अलग? खुराक ही क्वीन इसीलिए है, उसकी डे 1 से स्पेशल ट्रीटमेंट। नहीं, वो ज्यादा खुराक खाती है लार्वल स्टेज से? जी बिल्कुल, उसने क्योंकि एग ले करने हजारों के हिसाब से डेली। ये एग्स हैं इसके अंदर, लार्वी इसके अंदर से निकलेंगे, ये सारे वर्कर हैं। ये हनी है ऊपर, सील वाला दिखाएं, ये अनसील्ड है, देखें अभी ऊपर सील नहीं है। अच्छा, फिर उसको सील कर देते हैं? अभी दिखाते हैं वो फिर इसके ऊपर से वैक्स के साथ इसको सील कर देंगे। खुद वैक्स कहाँ से आता है? वैक्स खुद बनाते हैं। अच्छा, 1 पाउंड वैक्स बनाने के लिए जो बी है ना, वर्कर्स हैं, इनको 8 पाउंड कम से कम आनी चाहिए। ये वैक्स बंद कर दिया इसको, इसमें से पानी और बाकी जितनी चीज़ें हैं वो सारी नॉर्मलाइज करके इसको सील कर देती है। जो एक्चुअल शहद होता है ना मार्केट में, अगर
صحیح والا جس کو کہیں گے تو وہ یہ جو سیلڈ ہنی ہے وہ والا ہے. انسیلڈ یہاں فارمر یہ اس کو سیل کیوں کرتی ہیں؟ سیل اس لیے حفاظت کے لیے پیک کر دیا. نہیں تو اب اس کو کون کھولے گا؟ اب اس کو کھولے گا دوبارہ یہی کھولیں گی جب دھواں لگاتے ہیں نا ہم. ہاں باہر سے یہ خود اس کو کھولتی ہیں, کھانا شروع کر دیتے ہیں. اچھا جی, اصلی شہد اور نقلی شہد اور خالص شہد اور بہت اچھا شہد, کیا فرق ہوتا ہے ان میں؟ اس کی سمپل جو ایک عام آدمی ہے نا, وہ اگر شہد ہے اس کے پاس, وہ ایک گلاس پانی رکھتا ہے, پانی کے اندر وہ شہد ڈالے, وہ حل نہیں ہوگا, وہ پیندے میں جا کے بیٹھ جائے. آپ نے ہلانا ہے اس کو تو ڈیزالو ہونا ہے. جس کے اندر مکسچر ہے, کوئی چینی, شوگر, ایڈلٹریشن ہے, وہ والا. آپ کے پاس ابھی کتنے باکسز ہیں؟ ہمارے پاس اس وقت جو فنکشنل ہائیو ہیں جن کے اندر مکھیاں اور ہنی کا کام چل رہا ہے وہ 61 ہے. بیسیکلی یہ 2 چیمبر ہیں. یہ والا خالص جو ہے مکھیاں, کوئین, ایگز کے لیے, بروڈ کے لیے, اس کے لیے. شہد جو ہے وہ صرف اس میں سے نکالنا چاہیے, اور فارمر ہمارے جو ہے اس چیز کی بالکل یہاں بھی بات ہو رہی تھی کہ کیئر نہیں کرتے, وہ اسی کے اندر سے شہد نکالتے ہیں. اس سے کیوں نہیں نکالتے؟ اس سے اس لیے کہ وہاں پہ یہ دیکھیں اب شہد لگا ہوا ہے, لیکن اس کے اندر ایگز بھی ہیں, اس کے اندر نیکٹر بھی ہے, پولن بھی ہیں. تو یہ والا جو ہے, یہ والا شہد جب ہم نکالیں گے اس کے اندر ایگز بھی آئیں گے. جو کچا شہد ہم جس کو کہتے ہیں انسیلڈ, وہ والا بھی آئے گا, تو اس کی کوالٹی خراب ہوگی. تو یہ سارے ہمارے وہ ہیں جو فنکشنل ہائیوز ہیں جس کے اندر شہد اور ساری چیزیں موجود ہیں. وہ جو باہر پڑے ہوئے ہیں سارے پریپریشن کے اندر ہیں. اچھا, وہ پیچھے والے وہ جو باہر پڑے ہیں سارے, یہ مارچ میں جس وقت گرمی ہوگی, مکھیاں زیادہ ہوں گی, اس وقت جو ہے نا اس کے اندر سے ہم ڈیوائڈ کریں گے, ان کو نیو کوئینز بنائیں گے. وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی ڈاکٹر محمد علی خصوصی دورہ کرنے آئے. شہروں کے لیے نئے اربن بی ہائیو ماؤنٹ کا افتتاح کیا. سہیل صاحب, ہم نے یہ اربن بی ہائیو ماؤنٹ بنایا ہے یہاں پہ. تو یہ بنیادی طور پہ تو ایک شہر کے اندر ہم نے شہد کی مکھیاں, اور اس سے یہ ہے کہ خالص شہد, اور دوسرا ہمارا مقصد اسٹوڈنٹس کی ٹریننگ ہے, اور تیسرا ریسرچ ہے. اور پھر ہم آپ کے توسط سے یہ بھی کہیں گے کہ اگر شہر سے بچے اسکولز کے یا پیرنٹس ویکینڈز پہ یہاں آنا چاہیں تو ہم اس کو اوپن کریں گے, وہ آ کے دیکھیں. اور اس کو جس طرح ہم یہ آپ سجیسٹ یہ کر رہے ہیں کہ عام شہری, جی عام شہری جو ہے وہ پالیں ان کو, وہ پہلے آ کے دیکھیں, پھر ہم ان کی معاونت کریں گے. اگر وہ پالنا چاہتے ہیں تو پالیں بھی, اور ان کو دیکھیں کہ مکھیاں کس طرح ہم رکھ رہے ہیں, شہد کس طرح کلیکٹ ہوتا ہے. تو وہ ایک ظاہر ہے ہمارا ایکسپیریمنٹل فارم بھی ہے, اور ہمارا جو نمائش کے لیے بھی ہے, اور ہم ترغیب بھی دینا چاہتے ہیں کہ جی آپ خود سے یہ جو ہے یہ بی کلچر یا ہنی کلچر کر سکتے ہیں. جو ہمارے سول سوسائٹی ہے یا جو اس بزنس میں ہیں, ان کی ہم ریگولر ٹریننگ بھی کرتے ہیں, اور ان کو ٹریننگ سرٹیفکیٹس جو ہیں وہ دیتے ہیں. سمر میں ہم پھر یہ بھی ہے کہ گرمیوں کی چھٹیوں میں اگر کوئی اسٹوڈنٹس یا پیرنٹس یا اساتذہ بھی جو کہ مختلف کالجز میں یونیورسٹیز میں پڑھا رہے ہیں, وہ بھی آ کے 3 مہینے کا کورس سرٹیفکیٹ کا کرنا چاہیں گے تو وہ بھی ہم آفر کریں. فردر سر ایک ایپی تھراپی سینٹر جو ہے وہ ہم چاہیں گے کہ یہاں ہم اسٹیبلش کریں, جو کہ اسکن کی ڈیزیزز کے لیے, جو آرتھرائٹس ہے اسپیشلی, اس کے لیے بہت افیکٹو ہے. یہ جو شہد کی مکھی ہے, اس کا وینم جو ہے, وہ ایپی تھراپی سینٹر کا بھی ہم چاہیں گے کہ یہاں بنے, اور سوسائٹی جو ہے اس سے مستفید ہو. شاید یہ سمجھائیں کیا ہے ایپی تھراپی. یہ جو شہد کی مکھی ہے نا سر, اس کا جو اس کا پوائزن وینم ہے, اس کی مدد سے آپ جو ہے وہ یہ تھراپی اسکن کی جو بیماریاں ہیں اس سے ایکسٹریکٹ کر کے وہ آپ بنا سکتے ہیں. اور یہ ایک نیچرل میتھڈ ہے آف ٹریٹنگ, جس کو ایپی تھراپی کہتے ہیں. ایپی تو آپ کو پتہ ہے شہد کی مکھیاں, جیسے یہ ایپی کلچر ہے, تو اسی طرح ایپی تھراپی ہو سکتی ہے جو مختلف آپ کی جلد کی بیماریاں ہیں
उसके लिए आर्थराइटिस, ख़ास तौर पे जोड़ों की बीमारियाँ, और कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, क्योंकि बाकी तो आपको पता है कि आपको जो ट्रीटमेंट आप करते हैं वो स्टेरॉइड बनाना चाहते हैं ये? जी, वो हम बनाएंगे इंशाल्लाह। क्लिनिक है बेसिकली, बीज हमारे पास हैं, इसमें सर हम लाइव जो है ना वो बाइट करवाते हैं, जो सेंसरी रीजन्स हैं बॉडी के वहाँ पे लाइव बीज है वो बाइट करती हैं, जितनी रिक्वायरमेंट है वो उसकी टेस्ट रिपोर्ट्स हैं, वो फिर ट्रेनिंग स्टूडेंट की, रिसर्चर की हम करवाएंगे। जल्द की बीमारियाँ, कैंसर, स्किन कैंसर, और फिर आर्थराइटिस जो जोड़ों की, तो वो मक्खियाँ से कटवाते हैं। और आपने सिर्फ ये देखना है कि कितनी मक्खियाँ उसको अगर बाइट करेंगी तो उसका बेहतरीन नतीजा। डॉक्टर साहब, आप बड़े चैलेंजिंग टाइम में वाइस चांसलर बने हैं। पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ जो हैं, सरकारी यूनिवर्सिटियाँ, इनके पास फंडिंग नहीं है, गवर्नमेंट्स पैसे दे नहीं रही, तो अब किस तरह से आप रीवैम्प कर रहे हैं, तब्दीली कर रहे हैं कि फंड्स की कमी ना हो? सर, हमें अल्टरनेट जो रिसोर्सेज हैं, सोर्सेज हैं, उसकी तरफ जाना पड़ेगा। बहुत ज़्यादा ये कहा जाता है कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, यूनिवर्सिटीज़ अपने प्रोडक्ट बनाएं और उनको सेल करें। वो सर उसमें थोड़ा सा ग्रेजुअली टाइम लगेगा और हमें वहाँ जाना पड़ेगा, इंडस्ट्री के साथ लिंक करना पड़ेगा, ऐसे प्रोजेक्ट शुरू करने पड़ेंगे जिससे हमें आमदनी हो। लेकिन पब्लिक सेक्टर का सर एक बहुत बड़ी जो रिसोर्स है ना, वो उनका एरिया है, उनकी ज़मीन है, उनके रिसोर्सेज हैं, उनको सही तरह चैनलाइज किया जाए। आपके यहाँ तो कितनी ज़मीन है और उसको आपने मुख्तलिफ लोगों को ठेके पे दे रखा है, क्या रेट है उसका और उसको किस तरह ठीक करेंगे? देखें सर, ये हमारे पास 50 मुरब्बे ज़मीन है और इन्होंने मेरे ख्याल में गलती की, इन्होंने 25-25 एकड़ का यूनिट बना दिया। वो 1.5 लाख 2 लाख रुपए उसका हमें जो है ठेका मिलता है। मेरा ख्याल ये है कि इसको हम एक यूनिट बनाएं और किसी बड़ी कंपनी को, जो कि इवन इंटरनेशनल कंपनी हो सकती है, चाइनीज़ यूनिवर्सिटीज़ हैं और यूनिवर्सिटीज़ हैं मुल्क के अंदर, जो मॉडर्न एग्रीकल्चर करें, और 50 मुरब्बे बहुत बड़ा लैंड है। तो मेरा ये ख्याल है कि ये 4 लाख रुपए पे भी अगर जाता है तो ये इस वक्त क्या रेट है? 1.5 लाख है। आप इसको पर एकड़? मेरा मिनिमम मैं चाहता हूँ कि 4 पे चला जाए। 4 लाख 4 पे तो कितना आमदन में फर्क पड़ेगा? सर ये 50 करोड़ हो जाएगा ना, तो ये 20 करोड़ से 50 पे चला जाएगा। इससे ज़्यादा भी हो सकता है अगर कोई कंपनी आती है और हमारे से प्रॉफिट शेयरिंग पे आ जाती है। तो एक तो ये होगा कि यूनिवर्सिटी की ज़मीन बेहतरीन इस्तेमाल होगी जो कि ज़ाया हो रही। दूसरा, ये तजर्बाती फार्म होगा, हमारे पास एग्रीकल्चर है, प्लांट साइंसेज है, हमारा भी और बाकी यूनिवर्सिटी, और शहर के अंदर है, शहर के अंदर नुमाइशी भी होगा। डॉक्टर साहब, ये जो शहद का आपने फार्म बनाया है, हनी बी फार्म, इसको भी क्या कमर्शियल किया जा सकता है? इसके 3 मकासद हैं। एक तो ये है कि यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंटल फार्म हो जहाँ हनी बीज को जो है वो कल्चर किया जाए, हनी प्रोड्यूस की जाए, स्टूडेंट्स को ट्रेन किया जाए और फिर उसको कमर्शलाइज भी किया जाए। यूनिवर्सिटी का अपना प्रोडक्ट। फंड्स बड़े कम देती है यूनिवर्सिटी, इनको 2.5 लाख रुपया साल का इनकी फंडिंग है। नहीं, देखें मैं तो अभी आया ना सर, मैं प्रायोरिटाइज करूँगा। मुझे बहुत से फ़ोन आते रहते हैं कि शहद की मक्खियाँ जो है हमारी फसलों के फूल खा गई हैं, तो मैं फार्मर्स को गाइड करता रहता हूँ कि ऐसी बात नहीं है। इस मक्खियाँ रखने के अपने फार्म पे आप मक्खियाँ ज़रूर रखें, 2-4 हाइव रखें, 2-4 कॉलोनियाँ रखें ताकि आप लोगों की पैदावार बढ़े। इससे यह है कि 30% जो इंटरनेशनली रिसर्च जो है वो बताती है कि 30% पैदावार जो है फसल की बढ़ती है। कैसे बढ़ जाती है 30%? 1/3 जो फसलों का हिस्सा है उसकी पॉलिनेशन डिपेंड ही बीज पे करती है, जो कि बीज करती हैं। तो उससे ये होता है कि 30% पैदावार बढ़ जाती है और 20% जो है इनकम बढ़ जाती है किसानों की। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि ये जो अद्वियात हैं, खाद है, इससे भी इफेक्ट पड़ता है शहद की मक्खियों पे? कितना पड़ता है? ये काफ़ी नुकसानदेह हैं। उसमें न्यू ग्रुप है, नियोनिकोटिनाइड्स, NNI उनको कहते हैं। उसमें मैं किसानों के लिए आप नोट कर लें कि इनको कोशिश करें कि ना स्प्रे करें। दूसरे ये है कि इसको हम इस तरह भी मैनेज कर सकते हैं कि कोई भी स्प्रे करनी है तो वो थोड़ा शाम के करीब कर ले ताकि मक्खियों का जो वर्किंग पीरियड है उसको हम स्किप कर जाएं। डॉक्टर साहब, आप किस तरह मगज़बानी की मदद करते हैं और बॉटनी का क्या रोल है इसमें? तो हमारे पास बोटानिकल गार्डन है जो कि 33 एकड़ का है। मगज़बानी जो है ये फूलों से लेती है शहद,
تو ہم پیٹرن جو ہے اس طرح کے فلاورنگ کے کریں گے کہ ہر سیزن کے اندر ان کو فلاور اویلیبل ہوں. ڈاکٹر صاحب سب سے اچھا کس فلاور کا یا کس پلانٹ کا شہد اچھا ہوتا ہے؟ اس میں تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اگر میڈیسنل پلانٹس کو گرو کریں تو میڈیسنل پلانٹ کی آپ کو پتہ ہے ویلیو ایسی ہی ہوتی ہے. تو اس طرح ان سے کہتے ہیں کہ زیادہ بہتر طریقے سے اور ان کی جو ویلیو ہوتی ہے اس سے شہد سے، جیسے عام فہم میں آپ نے سنا ہوا ہے کہ بیری کا شہد ہی بہت اچھا ہوتا ہے. ہوتا ہے واقعی ہوتا ہے. اسی طرح جو آپ مختلف جیسے ہم نے پلان کیا ہوا ہے کہ ہم سن فلاور کو گرو کریں گے، یہاں پہ کلونجی کا جو ہے کلونجی کو لگائیں گے، اور اس کا فائدہ ہمیں یہ ہوگا کہ کلونجی کے سیڈ ہم بیچ دیں گے اور یہ ان کے فلاورنگ سے شہد بنا لیں گے. کلونجی کا شہد کیسا ہوتا ہے؟ کلونجی کا شہد سر وہ آپ کو پتہ ہے اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا کہ کلونجی جو ہے وہ ہر چیز کی موت کے سوا ہر چیز کا ہے، تو اس لیے جو اس کا شہد ہوگا آپ دیکھیں اس کی تاثیر اس میں بھی آئے گی. ڈاکٹر صاحب آپ یہ بتائیں کہ یہ آپ کے انڈر کام کرتا ہے، آپ کا ڈپارٹمنٹ ہے زوالوجی، اس کے انڈر ہی کام کرتا ہے، اور یہ بتائیں کہ اس کے لیے کیا ریسورسز ہیں آپ کے پاس اور کس طرح سے آپ اس کو بہتر بنانے کا ارادہ رکھتی ہیں؟ اس کے لیے دراصل ہمارا جو پلانس ہیں ہمارے اس وقت تو یہ ظاہرہ یونیورسٹی کی جو لمیٹیڈ ریسورسز ہیں اس کے اندر ہمیں جو بجٹ بہت کم جو ہے وہ آفر ہوتا ہے، ایلوکیٹ ہوتا ہے ہمارا جو ایئرلی تقریباً 2.5 لاکھ ہے، اور وہ 2.5 لاکھ ہاں جی بہت کم ہوتا ہے پورے سال کا. ہاں جی یہ ریسرچ کے پرپز کے لیے بنایا گیا تھا. جیسے آپ کو نام سے بھی واضح ہے کہ یہ پنجاب یونیورسٹی یہ ہنی بی ریسرچ گارڈن ہے، تو ریسرچ پرپز کے لیے بنایا گیا تھا. لیکن ریسرچ کے علاوہ پھر ہم اس میں جو پروڈکشن کر سکتے ہیں ریسرچ کو فلفل کرنے کے بعد ان کو پھر ہم یہاں پر سیل بھی کرتے ہیں. پیکنگ کتنے کا ایک شہد کا کلو بیچتے ہیں آپ؟ بیری کا شہد ہے وہ 2500 کا ہم نے کیا ہے. اور اچھا یہ کمرشل کیا ہے بازار میں کتنے کا ہے؟ جی 5000 کا ہم نے رکھا ہے، لیکن وہ اتنا ابھی ہمارے پاس اس کو ہم پروڈکشن انکریز کرنے پر ابھی ہم کر رہے ہیں اس کے اوپر کام کہ اس کی پروڈکشن انہانس ہو تاکہ ہم اس کو مارکیٹ کر سکیں اور یہ بازار میں کمرشلی بھی مارکیٹ ہو سکے، اویلیبل ہو وہاں پر. یہ کوالٹی کا کوئی ایشورنس نہیں ہو سکتی کہ شہد جو ہے کس طرح سے لوگ بازار میں جاتے ہیں پتہ نہیں چلتا کون سا اچھا ہے کون سا برا ہے؟ اس کے لیے ہم نے یہاں پر ایک تو یہ سوچا ہے کہ ان کے لیے سرٹیفیکیشن کے لیے لیب ہم ایک اسٹیبلش کرنا چاہ رہے ہیں، جس پر ہم ورکنگ کر رہے ہیں، پروجیکٹ بھی بنا رہے ہیں کہ ہم سرٹیفائی کرنے کے لیے جو مارکیٹ ہو رہا ہے مختلف اور بھی کمپنیز کے اس کی سرٹیفیکیشن کے لیے ہم لیب یہاں پر یعنی آپ اپنی مور لگائیں گے کہ یہ پنجاب یونیورسٹی نے چیکنگ کی تھی، چیک کی ہے لیب سے، وہاں سے چیک ہوا ہے اور پھر یہ مارکیٹ ہوا ہے. آپ آسٹریلیا میں مقیم ہیں لیکن یہاں ان کے ساتھ کولیبریشن کر رہے ہیں تاکہ یہ جو شہد کی مکھیوں کا بزنس ہے یہ عام بندے تک پہنچے. تو پہلے تو یہ بتائیں کہ پاکستان میں جو مگس پانی ہے اور جو آسٹریلیا میں مگس پانی ہے کیا فرق ہے دونوں میں؟ جی وہاں پہ بہت ایڈوانس لیول پہ ہو رہی ہے. یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ تھوڑے سے اولڈ اسکول ہے اسٹائل جو ہے یہاں پہ ویئر ایور وی وینٹ دے اونلی ہیو لائک 1 باکس، تو ہمارے وہاں پہ 2, 3, 4 لیولس تک ہوتی ہے اور دے آر ایکسٹریکٹنگ ہنی فرام دا سیم ویئر دے فرام دا سیم باکس ویئر دیر از کوئن لیئنگ. نہیں وہاں پہ کیا ہر بندے نے اپنے گھر میں کتنے پرسنٹ لوگ جو ہیں وہاں پہ شہروں میں اور دیہات میں یہ مگس پانی کرتے ہیں؟ وہاں بہت پاپولر ہے. وہاں اگر کوئی نہیں کر رہا نا تو ہمارے وہ جو پاکستانی جو لوگ ہیں وہ نہیں کر رہے. وہاں پہ بہت پاپولیشن ہے پاکستان کی، لیکن جو وہاں کے آسٹریلینس ہیں اور وہاں پہ ملٹی کلچر ہے سڈنی، تو وہاں پہ جو لیبنیز ہیں، ٹرکش ہے، دے آر ویری ویل اویئر آف دس. شہروں کے اندر جی گھروں میں آپ یقین کریں کہ جیسے 10 مرلے کا گھر ہے تو اس کے اندر انہوں نے بی ہائیو رکھا ہوا ہے. تو ایسے نہیں ہے کہ بی آپ کو سٹنگ کرے گی انلیس کہ آپ اس کو کچھ کہیں گے نہیں. تو آپ کے سامنے آپ کا ہنی پروڈیوس ہو رہا ہے، کوئی ایڈلٹریشن نہیں ہے، کوئی شوگر نہیں ڈالی ہوئی ہے. تو اٹس ویری ویری کامن. ہمارا وہاں یہاں پہ کتنی پروڈکشن ہے ایک ہائیو سے، ایک چھتے سے، اور وہاں پہ آسٹریلیا میں کتنی ہے؟ میں نے سنا ہے کہ یہاں پہ ایک ہائیو سے 10 کلو ہوتی ہے اور وہاں پہ 80 کلو ہوتی ہے ان اے سیزن. اتنا فرق کیوں ہے؟ اس لیے کہ 8 گنا کا فرق. ہاں جی یہاں پہ تھوڑا سا سٹائل مجھے لگتا ہے کہ ابھی فیملیئر نہیں ہوئے اس میتھڈالوجی سے جو ہم وہاں پہ یوز کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ آسٹریلیا کی جو کوئنز ہیں، ملکہ ہیں، شہد کی ملکہ، وہ زیادہ اسٹرانگ ہیں اور پاکستان کی شہد کی ملکہ کمزور ہے. یہ سچ ہے؟ ہماری بھی ایکچولی یورپین کوئن بیز ہیں
جیسے اٹالین کوئنز ہم لیتے ہیں تو وہ ان کو یوز کرتے ہیں. تو یہاں پہ آئی ایم ناٹ ٹو شیور کہ ملکہ جو ہے اٹالین بی وہ کتنے کی آتی ہے ملکہ؟ $50 آسٹریلین ڈالر کی سیل کرتے ہیں. اور اگر یہاں وہاں کی لے کے آئیں ملکہ تو کتنے کی پڑے گی؟ وہاں پہ کیونکہ بہت کم پڑے گی، کیونکہ جب وہ ایکسپورٹ لیول پر کریں گے، بلک اس پہ کریں گے، کافی اس کی کاسٹ کم ہو جائے گی. یہ بتائیں کہ وہاں جو ایک بندہ گھر پہ اگر شہد کی مکھیاں پالے تو اس کے لیے جو چیزیں خریدنی ہیں، یہ باکس اور یہ سارا کچھ، یہ کتنے میں پڑتا ہے؟ آپ تو یہ بزنس کرتے ہیں نا وہاں. ایک بندہ اگر کبھی ایک گھر میں 1-2 ہائیو رکھے تو کمپلیٹ کٹ اس کو اراؤنڈ $500 سے $600 میں، آسٹریلین ڈالر میں مکمل طور پہ مل جاتی ہے. یہ پہلا دفعہ کا خرچہ ہے. پھر بعد میں جب اس نے ہائیو انکریز کرنا پڑے تو بہت کم خرچہ ہوتا ہے، کیونکہ ایک سارا سامان وہ لے چکا ہے، اسموکر ہوا، ٹولز ہوا، یہ ہوا. یہاں تو سستا نہیں ہے پاکستان میں یہ سسٹم؟ پاکستان میں ہاں ایک بہت بڑی چیز یہ ہے کہ پاکستان میں ہائیو سستا ہے، لیکن پاکستان میں ایکوپمنٹ پرٹیکولرلی میڈیسنس وغیرہ ان لوگوں کے لیے، فارمرز کے لیے افورڈ کرنا بہت مشکل ہے. گورنمنٹ نے تقریباً 30 to 35% ڈیوٹی لگا رکھی ہے، اور یہ ڈیوٹی ختم ہونی چاہیے. یہ سب یہ بی کیپنگ ایکوپمنٹ پہ، اور یہ یہاں کا فارمر اس کو بیٹ نہیں کر سکتا. بیز کی خوراک وہاں مختلف ہے. وہ تو ہے، بیسیکلی تو ٹریس ہے، لیکن بیز کو اسٹرانگ کرنے کے لیے، کالونی اسٹرانگ کرنے کے لیے جب فیڈنگ ہوتی ہے تو اس میں وٹامن ملے جاتے ہیں، وہ ہم لے کر آئے ہیں یہاں پہ. آپ کی یہاں کیا کولیبریشن چل رہی ہے یونیورسٹی کے ساتھ؟ یونیورسٹی کے ساتھ ابھی ہمارا اسٹارٹ اپ ہے. ابھی ہم نے مجید صاحب نے ہمیں بہت کوآپریٹ کیا ہمارے ساتھ، ہمیں یہاں پر بلایا تاکہ ہم ان سے اور ان کو بتا سکیں، اور انشاءاللہ جب یہ اور اکوپمنٹ آ جائے گا تو ہم یہاں پر اسپیشل قسم کے ہائیو، جو کہ پاکستان کا ویدر کافی ہارش ہے، کچھ ہارش ویدر، کچھ ہم نے بی ہائیوز جو کہ فن لینڈ کے بنے ہوئے ہیں، جو ویدر پروف وہ لا کے دیے ہیں ان کو. تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس قسم کے ایڈوانس لیول کے ہائیوز آئیں یہاں پہ. لیکن سب سے بڑا مسئلہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اگر 30 to 35% فارمر کو ڈیوٹی پڑے تو یہ کام نیکسٹ ٹو امپاسبل ہو جائے گا. کتنا وہاں ایکسپورٹ سے آسٹریلیا پیسے کماتا ہے شاید کی؟ وہاں کی تو بلینز آف ڈالر کی انڈسٹری ہے، اور ہمارے یہاں تو ایکسپورٹ، ہمارے یہاں کا یہ مجھے ملین، صرف ملین. یہ بی ہائیو سے جو نکالتے ہیں ہنی، جو فارمر نکالتا ہے ایک، یہ کہلاتا ہے را ہنی، اور یہ را ہنی سردیوں میں جم جاتا ہے. بہت سے لوگوں کا مسکنسیپشن ہے کہ اس میں شکر ہے، یہ غلط ہے. ہوتا یہ کہ جو بڑی جو کمپنی، جو برانڈڈ کمپنی ہے، ان کا آپ دیکھیں کبھی ہنی جمے گا نہیں، اور ایک ہی کلر کا ہوتا ہے. وہ کرتے کیا ہیں کہ وہ ڈفرینٹ فارمر سے ہنی خریدتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے جس پھول کا بھی ہوگا اس کا کلر بھی الگ ہوگا اور اس کا ٹیسٹ بھی ڈفرینٹ ہوگا. وہ اس کو مکس کرتے ہیں اور اس کو پیسچرائز کرتے ہیں، اور پیسچرائز کرنے سے کیا ہوتا ہے، گڈ بیکٹیریا ہنی کا مر جاتا ہے. اور تو کیا ہوتا ہے کہ ہنی ایک کنسسٹنٹ فارم، لوگوں کو وہ خوبصورت لگتا ہے کہ ایک ہی کنسسٹنٹ فارم میں، ایک ہی کلر میں. لیکن جو بی ہائیو سے جو نکالا ہوا ہنی ہوتا ہے، یہ را ہنی ہوتا ہے. تو لوگوں کو یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ اگر ہنی جم گیا ہے سردیوں میں تو وہ نقلی نہیں ہے، وہ صحیح ہنی ہے. یہ تو کیسے پہچانے پھر کہ یہ ہنی خالص ہے؟ آسٹریلیا میں کیسے پہچانتے ہیں را ہنی کو؟ را ہنی اصل میں وہاں تو ایسا کچھ کرتا نہیں ہے کوئی زیادہ، کیونکہ یہ ہنی اب یہاں پاکستان میں لوگ کیا کیا کرتے ہیں، آئی ایم سوری مجھے نہیں معلوم، کچھ میں نے سنا ہے کہ کچھ کاؤنسل میں ملایا جاتا ہے اور کیا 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 جاتا ہے. یہ نہیں میں کچھ کہہ سکتا کیونکہ میں خود ابھی یہاں پاکستان کی مارکیٹ کے ریسرچ کے فیز میں ہوں. کیا فرق ہے پاکستان کے شہد میں اور جو یورپ کا شہد ہے اس میں؟ ایک چھتا جو ہے اس کے اندر جو ہے نا وہ ڈفرینٹ چیزیں مکھی لے کے آ رہی ہے، پھولوں سے پولن بھی لے کے آ رہی ہے، نیکٹر بھی ہے، اس میں انڈے بھی ہیں، لاروے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ایک ہی اس باکس کے اندر ہیں. ہنی نکالنے کے لیے جو باہر پریکٹس ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر ایک ایڈیشنل ڈبہ اور لگتا ہے، پھر ایک تیسرا چوتھا، جتنی مکھیوں کی اسٹرینتھ ہے اس حساب سے وہ ڈبے جو ہے ان کی تعداد بڑھ جاتی ہے. اس کے اندر کوئین چونکہ نیچے باکس میں ہوتی ہے، وہ اوپر نہیں جاتی، ایگ لے نہیں کرتی، انڈے نہیں ہوتے اوپر، لاروی نہیں ہوتے. اوپر ورکر بیس جو ہیں وہ صرف شہد جو ہے وہ ڈپازٹ کرتی ہے اوپر والے باکس میں. جب بھی آپ نے ہنی لینا ہے تو وہ اوپر والا جو لگایا ہوا سپر کہتے ہیں اس کو، باکس ہے، اس میں سے نکال لیں گے. وہ 1 ہے 2 ہے یا 3 ہے، اس میں کوئی دوسری چیز نہیں ہوگی، وہ سیلڈ ہنی جو ہے وہاں پہ ہوگا، وہ آپ نکالیں گے. یہاں ہمارا ان سیلڈ بی جو ہے وہ ساتھ ہی ہوتا ہے. تو جو پری ہارویسٹ اور پوسٹ ہارویسٹ پریکٹسز ہیں نا، ان کے اندر پرابلم ہے. اچھا، تو یہ اتنا فرق کیوں ہے 8 گنا؟ آسٹریلیا میں 80 کلو اور یہاں 10 کلو. جنگلات والا فیکٹر جو ہے وہ زیادہ ہے، کہ جنگلات زیادہ ہیں، پھول زیادہ ہیں. حالانکہ وہاں کا انوائرمنٹ بھی بہت ہارش ہے،
بہت گرمی ہوتی ہے وہاں پہ, سردی بھی ہے, پاکستان سے ملتا جلتا بھی ہے بہت جگہ پہ, لیکن یہاں مسئلہ فارمر کے ساتھ یہ ہے کہ اس کی ٹریننگ نہیں ہے, وہ بالکل نہ تو ٹریننگ لیتا ہے نہ ہی ماڈرن ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنا چاہتا ہے. اگسمانی کا کام کر رہے ہیں, آپ نے کیا تجربوں سے سیکھا, کیا ہمیں اس کام کی بہتری کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ سر سب سے پہلے تو ہم نے ڈاکٹر صاحب کو پہلے انیشیٹو دیکھا کہ یہ یہاں کر رہے ہیں, ہمیں ایک تمید ملی کہ ہم یہاں سے کچھ کر سکیں. ہمارا بھی وہاں پہ فوکس یہ ہے کہ ملتان کی گرمی, سر اس پہ انڈورس کریں گے, ہم نے اس چیز پہ دیکھنا ہے کہ اس گرمی میں اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے, کہ ان کی جو پروڈکشن ہے اور اس کو لے کے چلیں. اور سب سے بڑا سا جو ویژن تھا وہ ہمارے ویسب کا تھا کہ بچوں کو انٹرپرینیورشپ سکھائی جائے, کہ وہ نہ صرف پڑھیں بلکہ سائنس کو آگے ہینڈ آن ٹیکنیکس بھی کریں اور اس سے رزق حلال وہ یہ کمرشلائزیشن کی طرف جا سکیں. کیا کیا آپ نے وہاں تبدیلی؟ سر ہم نے گرمی کا کیا علاج کیا, کمرشلائزیشن کے حوالے سے کیا کیا؟ سر یہ ہمارا پہلا پروڈکٹ ہے آپ کے سامنے, آرٹیزنل ہنی کے نام سے. تو یہ ہمارا پائلٹ پروجیکٹ نہیں تھا سچ, لیکن ہم نے اس کو ایکسپیریمنٹل شروع کیا. تو ہم نے اس کو سر یہ بیری کا ہے, وہ سیزن تھا جب ہم نے شروع کیا بیری کا تھا, تو یہ خالص بیری کا شہد ہے. اور اس میں ہمارا یہ کہ ہم نے 3 ڈبوں سے شروعات کی تھی. ہمارا الحمدللہ اچھا پروڈکٹ ہے. اب ہمیں وی صاحب نے اپروو کیا کہ آپ اس کو 100 ڈبوں پہ لے کے جائیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ہم آپ کو بتائیں گے کہ کمرشل لیول پہ کیسے اس کی مارکیٹنگ اور باقی چیزیں انڈسٹری کے ساتھ اس کو ہم کیسے لنک کر رہے ہیں. کیا چاند کی روشنی کا بھی کوئی تعلق ہے شہد بننے پہ؟ کہتے ہیں شہد جب چاند چڑھتا ہے تو تب شہد بنتا ہے. چاند والا شہد کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. شہد صرف اور صرف پولن اور فلاورنگ اور نیکٹر مطلب پھولوں کا رس, پھولوں کا رس چوس کے جو مکھیاں آتی ہیں اس سے شہد بنتا ہے, اس سے شہد بنتا ہے. اور یہ جو چاند والا, چاند سے کوئی تعلق, چاند سے کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. بیسیکلی یہاں پہ ریسرچ کا جو پرپس تھا اور یہ جو ساری ابھی وی سی کے ساتھ ہماری میٹنگ تھی, اس میں بیسیکلی کیا بتایا گیا کہ ہم لوگ یہاں پہ کس طرح سے ہنی جو ہے پروڈکٹ, اس کی پروڈکشن کس طرح سے کر سکتے ہیں, اور یہاں پہ ہمیں جو ڈومیسٹک لیول پہ ہم کس طرح سے لوگوں کو ٹرین کر سکتے ہیں. اور وہ سارا کچھ یہاں پہ اکوپمنٹ بھی پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں پڑے ہوئے ہیں, اور کس طرح سے سارے اسٹوڈنٹس کو اور جو خود لوگ آ کے سیکھنا چاہتے ہیں وہ یہاں سے آ کے ٹریننگ لے سکتے ہیں اور گھر میں خود ڈومیسٹک لیول پہ ایز اے بزنس کے طور پہ بھی اس کو کام کر سکتے ہیں. ہمیں یہاں پہ ایڈوانس لیول کے اکوپمنٹس پرووائڈ کیے جائیں تاکہ ہم ریسرچ وغیرہ یہاں پہ کر سکیں. ایک ایسی لیب ہو ویل ڈیولپڈ ہو اور وہاں پہ جو ہے وہ ریسرچ کنٹینیو کی جا سکے, نیو اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کو اپرچونیٹی ملے. ہم ایپیکلچر کا سبجیکٹ پڑھ رہے ہیں جس میں ہم بتاتے ہیں کہ ہنی جو ہے وہ کیسے, ہمیں پڑھایا جاتا ہے کہ ہنی بھی کیسے پروڈیوس کر سکتے ہیں, اس کی پروڈکشن کیسے انکریز کر سکتے ہیں, ایز اے بزنس ہم اس کو کیسے پرسیو کر سکتے ہیں, اور ایز اے انٹرپرینور ہم اس کو کیسے اویئرنیس اس کی کریٹ کر سکتے ہیں. ہم لوگ 3 سال سے ایپیکلچر پہ کام کر رہے ہیں. ہم لوگوں نے جو ہے سندھ میں بھی پروجیکٹس کیے ہیں ان کے ونڈی انوائرمنٹ کے اندر, اور ہم ویکس پروسیسنگ یونٹ لگانا چاہ رہے ہیں, اور اسی ایکڈیمیا کے لنکیج سے. تو اس سے جو ہے نا فارمر کو آرگینک ویکس ملے گا, اور وہ اس سے جو ہے نا الٹیمیٹلی ایکسپورٹ کوالٹی کا ہنی ہم پروڈیوس کر پائیں گے. شہد نکالنے کے طریقہ کار کو دکھایا گیا. یہ سر جو ہے نا ایکسٹریکشن کا پروسیس ہے, یعنی شہد نکالنے کا, کہ مکھیوں نے بلایا وہ آپ کو دکھایا بھی, تو وہ مکھیاں ہم نے برش سے صاف کر دی ہیں. اب یہ جو پیک ہے یہ سیل ہنی ہے جو نظر آ رہا ہے یہاں پہ, اس کے اوپر موم لگا ہوا, اس کے اوپر موم لگا ہوا ہے. اس کو انکیپ کرتے ہیں, یعنی کہ موم اتار دیتے ہیں. دکھائیں جی نکال کے, موم اتاریں اس کے, یہ انکیپنگ ٹول ہے اس کے ساتھ. یہ جو موم ہے یہ بھی کسی استعمال میں, ویکس تو بے شمار اس کے استعمال ہیں کاسمیٹک انڈسٹری کے اندر. یہ جتنے بنتے ہیں یہ اسکن کے لیے, اسکن کیئر کے پروڈکٹس, وہ سب میں یوز ہوتی ہے ویکس. موم بتیاں بھی بنتی ہیں, موم بتیاں اس سے کینڈل بنتی ہیں. ہاں یہ ویکس جو ہے نا, یہ اس میں سے جب یہ والا جو ضائع ہو رہی ہے ابھی, اس کو جب ہم رکھ لیتے ہیں پروسیس کر کے دوبارہ اس طرح بلا لیتے ہیں, پھر اس سے شیٹیں دوبارہ بنتی ہیں. اس میں سے آپ شاید ہم نکالیں گے. یہ مینول ایکسٹریکٹر ہے جو ہاتھ سے چلتے ہیں. عام فارمر جو ہیں وہ یہی یوز کرتے ہیں کیونکہ ان کے جو مکینیکل دوسرا الیکٹریکل ہے وہ ظاہر ہے ان کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. دوسرا یہ سائڈ پہ جو ہے نا اس کی گریوٹی سے باہر نکل کے اس کے ساتھ جا کے وہ نیچے جانا شروع ہو جائے گا. اس کی دیواروں سے لگ کر نیچے بھی گرے گا. اور یہ چھتے ویسے کہ ویسے ہی جو ہے نا وہ انٹیکٹ ہے. آج کل سردی ہے, زیادہ جمع ہوا ہے.
लैब के अंदर आए। ये जो आपको नज़र आ रहा है इक्विपमेंट, ये फिल्ट्रेशन चैम्बर भी है। इसके अंदर क्या फिल्टर होता है? इसके शहद इसके अंदर डालते हैं, जो बाहर से हमने निकाला है वो इसमें डालते हैं, इसके ऊपर जालियाँ लगाते हैं, वो फिल्टर हो जाता है, उसमें से जो मक्खी कोई या कोई ऐसी चीज़ वैक्स का पार्टिकल वो निकल जाता है। उसके बाद फिर हम इसको पैक करते हैं, करे बेटे, जो कि फूड ग्रेड की पेट बॉटल है। तो ये सर पैकिंग के बाद ये बेरी वाला सीडर हनी हमारा जो है इस तरह से डिस्प्ले पे आ जाता है। ये वाला मल्टी फ्लोरल है, जो कि यहाँ कैंपस में जो फूल जितना भी होता है वो वाले हमारे पास जब आते हैं तो उससे जो बनता है। और ये है केशिया का हनी, जो फुलाई का जिसको कहते हैं। और ये बेरी का हनी है। ये अभी हमारा जो फार्म है ये हम शिफ्ट करते हैं दीना जेला में साइड पे, चकवाल की साइड पे, वहाँ पे ये कुदरती जंगल है। तो वो जंगल जो है वहाँ से जब हम मक्खियाँ लेके जाते हैं फिर शायद वहाँ वो एक्सट्रैक्ट कर बनाती हैं, तो फिर एक्सट्रैक्शन के बाद हम यहाँ ले आते हैं, उसको फिल्टर करके फिर पैक करते हैं। और सब जो मुल्कों की मलका होती है, इंसानों की मलका होती है, ये जो मक्खियों की मलका है ये किस तरह से डिफरेंट है इंसानों की मलका से और बाकी मक्खियों से? ये मलका जो है ना, ये इंसानों की जो मलका है उससे इस तरह से डिफरेंट है कि ये कुदरत के बनाए हुए कानून के मुताबिक काम करती है। अच्छा। ये क्वीन जो है इसकी चूँकि स्पेशल ट्रीटमेंट है, इसको वर्कर बीज ही बनाती हैं। क्वीन एग ले करती है, उसी में से ही वर्कर की बनावट ही मुख्तलिफ होती है या उन्हीं के अंदर से इसको सेलेक्ट किया जाता है? इसकी बनावट ही मुख्तलिफ है। एक क्वीन पहले से मौजूद है अगर, तो वो क्वीन जो है वो अगर यानी कि इसकी एज ज़्यादा हो गई है तो वो दूसरी क्वीन जो है वर्कर को लगता है कि अब एग कम आ रहे हैं, अंडे कम हैं, लार्वी कम आ रहे हैं, कॉलोनी छोटी हो रही है, तो वो दूसरा सेल बना देते हैं क्वीन के लिए। उसका साइज बड़ा होता है, वो 9 मिलीमीटर का होता है। तो जो पहली मलका है वो पहली कैसा है? जब दूसरी मलका निकल आती है तो जो पहली मलका है वो अलग हो जाती है, उसमें से निकल के बाहर निकल जाती है। नहीं, उसको वर्कर निकाल देते हैं? वर्कर नहीं निकालते, वो खुद निकल जाती है। कुछ मक्खियाँ लेके बाहर दूसरा छत्ता बना लेती है अलग से, और वो जो नई मलका है उसको जगह दे देती है वो वाली। अच्छा, बेसिकली जो शहद है ये तो मक्खी के मैदे में बनता है जी, और उसके अंदर क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं? उसके अंदर शामिल अमीनो एसिड शामिल हैं, उसके अंदर एंटी बैक्टीरियल एलिमेंट्स होते हैं। मेजर क्या चीज़ है? मेजर शुगर है शहद के अंदर। नहीं, जो ये फूल से लेके आती है वो क्या? फूल से लेके आती है ये नेक्टर और पोलन, दो चीज़ें। अच्छा, नेक्टर वो है, और जो शुगर कंटेंट है वो कहाँ से आता है? वो नेक्टर के अंदर होता है। ये आप यहाँ देख सकते हैं, ये पिक्चर जहाँ पे इसके दोनों स्टमक नजर आ रहे हैं। अच्छा, दो मैदे हैं जी। क्रॉप अलग से है जिसके अंदर उसकी फूड है, और बाकी और वैनम और हनी जो है वो अलग से। हम आपको दिखाते हैं, यहाँ वाइल्ड बी हमारे पास है, वो हमने यहाँ पे वो हम शायद नहीं निकालते, हम उल्टा उसको खुराक देते हैं। ये भाई भी यहाँ पे हमने रखे हुए हैं, इनमें कुछ माइट थी, बीमारी का था, तो वो ट्रीटमेंट के लिए यहाँ पे इनको अलग से रखा हुआ है। बीमार भी हो जाती हैं? बीमार होती हैं, इनको माइट्स लगती हैं, फंगस भी लग जाती है। अच्छा। तो वो फार्मर जो माहिर है वो ट्रेनिंग के बाद ही बनता है, उसको पता होता है कि अब कॉलोनी इंस्पेक्शन की, उसमें सबसे ज़्यादा चीज़ चेक करने वाली यही है कि क्वीन की हेल्थ कैसी है। क्वीन जो है उसके पास अंडे कितने आ रहे हैं वहाँ पे, कितने अंडे देती है क्वीन? क्वीन 4000 डेली, तकरीबन 4000 डेली, इससे भी ज़्यादा। अच्छा। और ये 3 साल तक ये एग्स ले करती नॉर्मली अच्छी हेल्थ के साथ। 5 साल तक इसकी ज़िंदगी हो सकती है, लेकिन नॉर्मली 3 ईयर्स, उससे पहले भी। जब ये मार्च में नई क्वीन बनेगी तो वो आप कोशिश कर रहे हैं कि ये क्वीन यहाँ से अंदर से प्लांट से निकल के इन डब्बों में आए। अच्छा। तो वो इसलिए ये प्लांट के अंदर होता है? ये इन्होंने बनाया हुआ है, यहाँ पे खाली जगह है। अच्छा। तो इसी तरह की जगह फार्मर इसको देते हैं, वहाँ पे ये अपने छत्ते बनाती है, वो उसमें से शहद लेते हैं। अच्छा, ये काटती है? ये काटती है। अच्छा, इसका बड़ा खतरनाक। और इसको भी तंग करेंगे तब काटेगी, वरना हमने ये देखें फीडर लगाया हुआ है। सर्दी आजकल खुराक नहीं है बाहर, तो इसको खुराक के लिए हमने बंदोबस्त क्या खुराक देते हैं इसको? हमने इसके शुगर जो है ना उसका सिरप बनाते हैं, बाद औक़ात हनी का भी बना देते हैं, तो वो इसको डालते हैं यहाँ पे। ये पी रही हैं आप, वो लकड़ियों के साथ देखें नीचे उतरती हैं, वो लेके खुराक। अच्छा, ये लकड़ी आपने सीढ़ी बनाई? सीढ़ी बनाई हुई है। ये दुनिया भर में यमन का शायद मशहूर है, क्या ख़ास उसकी वजह है? वहाँ बेरी के जंगलात ज़्यादा हैं यमन में, और वहाँ पे चूँकि लोगों को अवेयरनेस भी है, तो वो जो जंगल में मक्खी लगती है या जो फार्मर कॉलोनीज़ को रियर करते हैं, जैसे फार्मिंग करते हैं, तो वो जंगली मक्खी जो है उसको भी तबाह नहीं करते।
उसकी कलेक्शन का भी मैकेनिज़्म है प्रॉपर, इसलिए वहाँ उनकी जो क्वालिटी है हनी की वो बेहतर क्वालिटी का हनी प्रोड्यूस करते हैं। बेरी के जंगलात बहुत ज़्यादा है। और दुनिया का में किस मुल्क का शहद ज़्यादा मशहूर है? न्यूजीलैंड से जो है ना, जो सबसे महंगा मनुका हनी, वो सबसे महंगा, मनुका सबसे दुनिया में सबसे मशहूर। उसकी क्या खास चीज़? तो वो उसमें ये है कि वो एक तो वहाँ जंगलात जो उसके हैं, इसके जो प्लांट्स हैं जिससे मनुका हनी आता है, वो वहाँ पे बहुत ज़्यादा है। ये क्या वजह है कि कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा में प्रोडक्शन जो है वो शहद की ज़्यादा है, क्योंकि वो एक छत्ते में ज़्यादा, इसकी क्या वजह है? वहाँ जंगलात ज़्यादा है। पंजाब का जो है वो चूँकि एग्रीकल्चर एरिया है, तो यहाँ पे उस तरह से जंगलात कम हैं, तो यहाँ एग्रीकल्चर फार्मर जो है वो ज़्यादा फेवर नहीं करता बी कीपर को। तो वही मैसेज हमारा ये है कि ये फार्मर एग्रीकल्चर वाले इनको बुलाएं, वहाँ रखें, इनकी खिदमत भी करें ताकि इनको फ़ायदा हो। और घरों में भी, हर घरों में भी लोग कर सकते हैं, हर बंदा इसको कर सकता है। पंजाब यूनिवर्सिटी एग्जीक्यूटिव क्लब पहुंचे, खाना खाया।